बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ान मोहतरम, आपकी खिदमत में किसा टीवी के साथ माह मुबारक रमज़ान के 5वें दिन की दुआ के ज़ेल में कुछ आराइज़ मुख्तसर सी तशरीह पेश करने के लिए आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ। मासूम फरमाते हैं, इस 5वें दिन 5वें रोज़े के दिन इस तरह से दुआ करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा जअलनी फीही मिनल मुस्तग़फ़िरीन वजअलनी फीही मिन इबादिका الصالحين القانتين برأفتك يا أرحم الراحمين۔ मासूम ने इस 5वें दिन की दुआ में परवरदिगार आलम से 3 चीज़ों का सवाल किया है। 3 दुआएं की, 3 फ़क़रात पर मुश्तमिल ये दुआ। सबसे पहले फ़िक्रे में फ़रमाया, अल्लाहुम्मा जअलनी फ़ीही मिनल मुस्तग़फ़िरीन, परवरदिगारा मुझे तौबा और इस्तग़फ़ार करने वालों में से करार दे। इंसान के गुनाह कितने भी हों, खुदा बख्शने वाला है। इन्नल्लाह यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब जमीआ। ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह। और इस तरह की दूसरी मुतअद्दिद आयात कुरान मजीद के अंदर परवरदिगार आलम ने बयान फरमाई। परवरदिगार आलम सारे के सारे गुनाहों को बख्श देगा। परवरदिगार आलम की रहमत से मायूस मत हो। अब सवाल यह है कि इंसान में ये सलाहियत कब पैदा होगी कि खुदा उसे बख्श दे। इसका जवाब बहुत ही सादा है, बहुत ही आसान है, बहुत ही मुख्तसर। वो ये कि जब इंसान तौबा कर ले, जैसा कि ख़ुद परवरदिगार आलम ने कुरान मजीद में मुतअद्दिद मकामात पर इस चीज़ का ज़िक्र किया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाह तौबतन नसूहा। ऐ साहिबान ईमान, तौबा करो, अल्लाह की तरफ पलट जाओ, तौबा नसूह करो, हकीकी तौबा करो। यकीनन परवरदिगार आलम की ज़ात बख्शने वाली है। तौबा यानी ये कि अगर गुनाह किया है तो इस पर शर्मिंदा हो जाओ और फिर पुख्ता इरादा करो कि अब दोबारा ये गुनाह नहीं होगा। अगर सच्चे दिल से इंसान तौबा करे तो यही इस्तग़फ़ार है। और परवरदिगार आलम इसका ये कहना अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह, इसे कबूल करेगा और इसे इसका फ़ायदा पहुँचेगा। जब एक मरतबा परवरदिगार आलम ने इस्तग़फ़ार करने वालों की मदह की, तारीफ़ की, तो इब्लीस ने अपने तमाम हवारियों को जमा किया और कहा कि यह आयत नाजिल हुई है, अब क्या करें, हमारी सारी ज़हमतें, हमारी सारी मेहनतें ज़ाया हो जाएंगी। सब ने अपने अपने मशवरे देना शुरू किए। किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा। आखिर में एक इब्लीस का नुमाइंदा, उसका कारिंदा खड़ा हुआ, कहा कि मैं बनी आदम को गुनाह करने पर उकसाऊंगा और फिर उनके गुनाह उनको भुलवा दूंगा। जब वो गुनाह भूल जाएंगे तो वो इस्तग़फ़ार नहीं करेंगे। उसकी बात सब ने कबूल की और कहा, ठीक है, आज से तुम्हारी ज़िम्मेदारी यही है।
تو عزیزان محترم، اگر انسان اپنے گناہ کی طرف متوجہ ہو تو وہ توبہ کرتا ہے، لہٰذا خداوند متعال اس توبہ کرنے والے کی توبہ کو قبول بھی کرتا ہے۔ حتیٰ روایت کہتی ہے کہ جب انسان سے کوئی گناہ سرزد ہوتا ہے تو اسے مہلت دی جاتی ہے، اسے وقت دیا جاتا ہے، فوراً فرشتہ اس کے گناہ کو لکھتا نہیں ہے، کہا بھی صبر کرو، ہو سکتا ہے یہ توبہ کر لے۔ لہٰذا پہلا فقرہ یہ فرمایا کہ پروردگارہ ہمیں استغفار کرنے والوں میں سے قرار دے۔ پھر اس کے بعد فرمایا وَجْعَلْنِي فِيهِ مِنْ عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ، اس مہینے میں مجھے صالح اور مطیع افراد میں سے قرار دے۔ صالح وہ شخص جو حقیقت میں عبادت کرے۔ اگر کوئی شخص صالحین میں سے ہونا چاہتا ہے، صالحین کے ساتھ ملنا چاہتا ہے، تو اسے دو کام کرنے پڑیں گے، ایک اللہ کی اطاعت، دوسری اس کے رسول کی اطاعت۔ اگر کوئی شخص یہ دو کام کرے گا تو پروردگار عالم قرآن کی آیت کی روشنی میں اس شخص کو انبیاء، شہداء، صدیقین اور صالحین کے ساتھ محشور کرے گا۔ بس کیا فرمایا پروردگارہ، اس ماہ میں مجھے صالحین اور مطیع افراد، القانتین، قانت وہ جو خضوع و خشوع کے ساتھ عبادت کرتا ہے۔ پروردگار میں اگر نماز پڑھوں تو خضوع و خشوع کے ساتھ، روزہ رکھوں تو خضوع و خشوع کے ساتھ، تیری عبادت کروں تو خضوع و خشوع کے ساتھ۔ ایسا نہ ہو کہ میرا دل کہیں اور ہو، میرا کان کہیں اور ہو، میری آنکھیں کہیں اور ہو، اور میں تیری بارگاہ میں کھڑے ہو کر رکوع و سجود کر رہا ہوں، ایسا نہ ہو۔ بس میں قانت ہوں، میں خضوع و خشوع کے ساتھ تیری عبادت کروں۔ اور تیسری دعا وَجْعَلْنِي فِيهِ مِنْ أَوْلِيَائِكَ الْمُقَرَّبِينَ، پروردگارہ مجھے اپنے اولیاء جو کہ تیرے مقرب ہیں، تیرے نزدیک ہیں، ان میں سے قرار دے۔ اولیاء خدا کون ہیں؟ اولیاء خدا وہ ہیں جو اس کے مطیع ہیں، جو اس کے فرما بردار ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہم بھی انہی کے ساتھ، ان فرما بردار بندوں کے ساتھ، ان مطیع بندوں کے ساتھ جو تیرے تسلیم ہیں، تیرے سامنے تسلیم حق ہیں، ہم بھی ان کے ساتھ محشور ہوں، ہم بھی ان میں سے واقع ہوں۔ لہٰذا جو اس خدا کو مانتے ہیں، جو اپنے دل کی آنکھوں سے اپنے رب کو دیکھتے ہیں اور پھر اسی کی راہ پر چلتے ہیں اور پھر اس کی راہ میں بڑی بڑی قربانیاں دے دیتے ہیں، جو مقربین میں سے ہیں، یعنی وہ کہ جو جنات نعیم میں زندگی بسر کر رہے ہیں اور پروردگار عالم کی نعمتوں میں غرق ہیں۔ لہٰذا امام نے اس طرح سے دعا کی، پروردگارہ ہمیں اولیاء مقربین میں سے قرار دے۔ اور پھر فرمایا برأفتک یا ارحم الراحمین، تیری رافت کے واسطے اے مہربانوں میں سب سے زیادہ مہربان۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔